علم لاگو مرشد کریم حضور خلندر بابا اولیا نے لاشور کے نام سے بیان کیا ہے مرشد کریم فرماتے ہیں کہ یہاں جو کچھ موجود ہے اس کی موجودگی میں انسان کی اپنی انفرادیت ہو یا نو کا قیام ہو جنات یا فرشتے ہو جنت یا دو دخ ہو اردو سماوات ہو ارش و کرسی ہو سب کی موجودگی کا انحصار علم کے اوپر ہے علم کی دو قسمیں بیان ہوئی ہیں ایک چیز کو یا ایک رخ کو جس کو ہم جانتے ہیں اس کو علم کہتے ہیں اور, اور جن چیزوں سے ہم نواق ہیں ان چیزوں کا تذکرہ کرتے ہیں تو اس کا نام لا علمی رکھتے ہیں لیکن جب لا علمی کا تذکرہ کرتے ہیں تو بہت صورت ہم اس علم کا تذکرہ کر رہے ہوتے ہیں جس علم سے ہم ناقز ہیں یعنی علم لا کی معرفت حاصل کرنے کے لیے ہمیں جو قائدے اور طریقے اختیار کرنے پڑتے ہیں ان کو استخا یہ اللہ کا مراحبہ کہا جاتا ہے علم کی کوئی حیثیت ہو وہ علم ہو یا اللہ علمی تعلق بسارت سے دیکھنے سے ظاہرہ چیزیں ہم آنکھ سے دیکھتے ہیں اور جو چیزیں ہماری لا علم کی حیثیت رکھتی ہیں انہیں ہم باطن کی آنکھ یہ روحانی آنکھ سے دیکھتے ہیں تلاش یہ کرنا ہے کہ ظاہر آنکھ سے دیکھنے میں اور بات نہیں ہے روحانی آنکھ سے دیکھنے میں کیا فرق ہے حالات میں جب ہم کسی چیز کو دیکھتے ہیں تو اس دیکھنے کی طرز کو اس طرح بیان کیا جائے گا کہ نگاہ کا ٹکراؤ دراصل کسی چیز کو دیکھنے کا سبب بنتا ہے اور جب ہم نگاہ کے ٹکراؤ اور نگاہ کے دیکھنے کا تجزیہ کرتے ہیں تو یہ بات ہر شخص جانتا ہے ہر شخص محسوس کرتا ہے کہ آنکھ کے دلوں اور آنکھ کے دلوں پر پلک کی ضرورت پڑتی ہے اس کو موجودہ سائنسی مقدر سے یوں کہا جا سکتا ہے کہ دماغ ایک کیمرہ ہے اس کیمرے میں فلم ہے اس کے دو رخ ہے ایک رخ علم ہے اور دوسرا رخ را علمی ہے پلک کی ضرب دینے کے اوپر پڑنا یا پلک جھپکنا دراصل کیمرے کا بٹن دبانا ہے کیمرے کا بٹن جب دبایا جاتا ہے تو کیمرے کے لینس کے سامنے جو کچھ ہوتا ہے وہ دماغ ہی اس کی اسکرین پر منعقد ہو جاتا ہے اور یہ سلسلہ مسلسل متواتر قائم رہتا ہے کیمرے کے اندر فلم بھی موجود ہے کیمرے میں مناظر کو قبول کرنے والا دیکھنے والا منتقل کرنے والا لیمس بھی موجود ہے لیکن کیمرے کے اوپر مناظر کے نقوش نہیں ابھرتے یہ ایک مثال سمجھانے کے لیے ارض کی گئی ہے وہ محفوظ کا قانون یہ ہے کہ نظر کا ٹکراؤ جہاں واقع ہوگا وہی چیز دماغ کی اسکرین اس پر مناقص ہو جائے گی اور جو چیز دماغ پر مناقص ہو جاتی ہے وہ آدمی کا علم ہے یہ دیکھنے کی وہ طرز ہے جو مادی وجود کے ساتھ قائم ہے دیکھنے کی دوسری طرز یہ ہے کہ کیمرہ موجود ہے اس کے بٹن دبانے کی ضرورت پیش نہیں آتی جیسے ہی کوئی منظر کوئی صورت لینس کے سامنے آتی ہے کیمرے کا بٹن الخود دب جاتا ہے اور فلم بن جاتی ہے اس کے قریب ترین حالت جو ہر انسان کے ساتھ اور ہر نو کے ہر کے ساتھ وابستہ اب ہم یوں کہیں گے کہ دیکھنے کی دو طرزیں ہیں ایک طرز یہ کہ آنکھ کا دل حرکت کرتا ہے اور آنکھ کے دل کے اوپر پلک کی ضرب پڑتی ہے آنکھ کے دل کے اوپر پلک کی ضرب پڑتی رہے تو چیزیں نظر آتی رہتی ہیں یعنی نگاہ کام کرتی رہتی ہے دوسری طرز ہے کہ آنکھ کا ڈیلا حرکت نہ کرے اور نہ ڈیلے کے اوپر پلک کی ضرورت پڑے یہ دیکھنا باطن میں دیکھنا ہے یہ روح کی آنکھ کی بنا ہے اس کا تجربہ اس طرح ہو سکتا ہے کہ آنکھیں آدمی بیٹھ جائے اور آنکھوں کے سامنے ایک, ایک سیاہ دارا ہو اس سیا دارے کے اوپر نظریں اس طرح جما دی جائے کہ پلک کی حرکت بھی ساکت ہو جائے اور ڈیلے کا ہلنا بھی بند ہو جائے ڈیلے کا ہلنا بھی بند ہو جائے تو آپ کے سامنے جتنے مناظر ہیں وہ حضف ہو جائیں گے اور جیسے جیسے آنکھ کی پتلی کی حرکت قائم ہوتی چلی جائے گی اسی مناسبت سے ماتی آنکھ سے نظر آنے والے تمام مناظر حضر ہوتے چلے جائیں گے کریم حضور قبلہ قلندر بابا اولیا کے اوپر جب اس کے کی کیسے تاری ہوتی تھی تو میں نے بہت غور سے حضور کی آنکھوں کا مطالعہ کیا ہے ایسا لگتا تھا کہ کسی ایک نقطے پر آنکھ مرکوز ہو گئی ہے نہ پلک جھپکتی تھی نہ ڈیلے میں حرکت تالی ہوتی تھی بعض اوقات کی حرکت ایک ایک گھنٹے تک تالی رہتی تھی دراصل کا اس طرح یہ کرتا ہے کہ ہم سے ماتری جسم میں موجود رہتے ہوئے اخل شعور کے اعتبار سے جو کچھ جانتے ہیں اس کی نفی کر دی جائے اور نفی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ بیداری میں بینائی جس طرح کام کرتی ہے اس کے طریقہ کار کو بدل دیا جائے یعنی آپ کے ڈیلوں کو زیادہ زیادہ معطل کیا جائے آپ کے ڈیلوں کو معطل میں آپ کے ڈیلوں کے تعطل میں جتنا اضافہ ہوگا ڈیلوں کی حرکت جتنی دیر تک بند رہے گی اسی مناظر سے بات نہیں گاہ نگاہ کی قوت بڑھتی چلی جائے گی جس طرح پلک کی چوٹ سے نئے نئے مناظر آپ کے سامنے آتے ہیں اور لطیفہ نفسی انہیں نہ صرف دیکھتا ہے محسوس بھی کرتا ہے انہیں معنی بھی بناتا ہے اگر ڈیلوں میں پوری طرح تعطل واقع ہو جائے تو نفس کا کام معطل ہونے لگتا ہے لطیفہ نفسی کو چونکہ مسلسل اور متواتر نئے تزیر فیڈ کر رہی ہے اس لیے اس کی حرکت بند نہیں ہو سکتی جب ہم ظاہرہ نگاہ کو ایک دختے پر مرکوز کر کے ڈیلوں کی حرکت کو معطل کر دیتے ہیں کیونکہ دیکھنے کا عمل پوری طرح قائم نہیں رہتا اس لیے نسی میں نئے تنظیر کی روشنیوں کا اتنا زیادہ ذخیرہ ہو جاتا ہے کہ لطیف ہے نسی میں اشتعال پیدا ہو جاتا ہے اور وہ روشنیاں منتشر ہو کر بکھرنے لگتی ہے دراصل روشنیوں کا یہ اباد اور نسی سے روشنیوں کا باہر بکھرنا ہی باطنی نگاہ کی حرکت ہے یہ بادری نگاہ جب بیدار ہو جاتی ہے اور مسلسل مس کے ذریعے اس بیداری کو قائم رکھا جاتا ہے تو باطنی نگاہ تیز ہو جاتی ہے اور نگاہ کی تیزی ایسی نگاہ کا دریا بن جاتی ہے جو نگاہ مادری خون میں بند ہو کر اور مادری خون سے آزاد ہو کر بیک وقت ادھر اور ادھر عالم دنیا اور عالم غیر میں بیک وقت دیکھتی ہے ظاہر اور باطن دونوں دنیاوں میں آنکھ کا بیک وقت دیکھنا تو اس کی اصطلاح میں شہود کہلاتا ہے یہ دیکھنے کا قانون بیان ہوا کہ انسان کے اندر جسمانی اور انسان کی اپنی روحانی دیکھنے کے ساتھ ساتھ ہم کسی چیز کو دیکھنے کے بعد اس کی معنیت سے بھی آگاہ ہوتے ہیں ڈھیلوں پر پلک کی طرف سے بدتری دیکھنے کے عمل کے ساتھ ساتھ نگاہ ذہن کو اطلاع بھی پہنچاتی ہے تیسری بات یہ ہے کہ جب ہم ایک چیز کو دیکھنے کے بعد دوسری چیز کو دیکھتے ہیں یہ ایک مندر سے نکل کر دوسرے مندر میں داخل ہوتے ہیں تو پلک چپکنے کے عمل کے ساتھ ساتھ ہر چیز کی روشنیوں کا تعلق آج بھی طور پر منقطع ہو جاتا ہے جتنی دیر بھی تعلق منقطع ہوتا ہے اور دوسری شہر سے تعلق قائم ہوتا ہے اسی اصل میں اسی وقت میں نگاہ زین کو یہ بتا دیتی ہے کہ میں نے کیا دیکھا ہے اگر ہم بیداری میں دیکھی ہوئی چیزوں کی معانوی شکل و صورت بیدار کرنا چاہیں تو ظاہر ہمیں بیداری میں دیکھنے کی طرزوں کے خلاف اہتمام کرنا پڑے گا اور اس کی صورت یہ ہوگی کہ ہم اپنے ارادے اور اپنے دلوں کو معطل اور غیر متحرف کرنے کے لیے حضور خلندر بابا اور اللہ علیہ نے دو طریقے بیان کیے ہیں ایک طریقہ یہ ہے کہ سالک اندھیرے میں آگ کو جھپکائے بغیر دیکھے اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اپنے ارادے سے آگ بند کرے اور آنکھوں کے اوپر کوئی روئے دار کپڑا یا اس طرح باندھ لے کہ کی معطل اور حرکت معطل اور غیر, مط... غیر مطابق ہو جائے جب ہم آنکھوں کے جب آنکھ آنکھوں کے دیکھنے کے طریقے کو معطل کر دیں گے اور کسی کو اور نگاہ کو کسی ایک نسخے پر مرکوز رکھیں گے تو قانون لو ہے محفوظ کے تحت قربہ تحلقہ، قربہ تحلقہ سے مراد وہ قانون یا وہ وہ اطلاع روشنی روح کی آنکھ ہے جو کام لو محفوظ کے تحت قوت علقہ پیدا ہو جائے گی قبت علقہ سے مراد وہ قانون یا وہ اطلاع یا وہ روشنی وہ یا روح کی آنکھ ہے جو کام انجام دینے پر مجبور ہیں